أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين أحزنهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون اور اس میں ہم ان کی یہ حالت کر دیں گے کہ وہ موجوں کی طرح ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہوں گے اور سور پھونکا جائے گا تو ہم سب کو ایک ساتھ جمع کر لیں گے اور اس دن ہم دوزخ کو ان کافروں کے سامنے کھلی آنکھوں نہیں آئیں گے جن کی آنکھوں پر دنیا میں میری نصیحت کی طرف سے پردہ پڑا ہوا تھا جو سننے کی صلاحیت نہیں رکھتے تھے اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے کیا وہ پھر بھی یہ سمجھتی ہیں کہ مجھے چھوڑ کر میرے ہی بندوں کو اپنا رکھوالا بنا لیں گے یقین رکھو کہ ہم نے ایسے کافروں کی مہمانی کے لیے دوزخ تیار کر رکھی ہے کہہ دو کہ کیا ہم تمہیں بتائیں کہ کون لوگ ہیں جو اپنے اعمال میں سب سے زیادہ ناکام ہیں یہ وہ لوگ ہیں کہ دنیاوی زندگی میں ان کی ساری دھوڑ دھوپ سیدھے راستے سے بھٹکی رہی اور وہ سمجھتے رہے کہ وہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں تو تفاسیر میں یہ بتایا گیا کہ ان آیات میں یاجوج ماجوج کا وہ ریلا بھی ہو سکتا ہے جو قیامت کے قریب نکلے گا جسے ذوالقرنین نے پہاڑی درے میں ایک دیوار بنا کر بند کر دیا تھا جب وہ قیامت کے قریب نکلیں گے غیر منظم بھیڑ کی شکل میں نکلیں گے اور موجوں کی طرح ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہوں گے اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ قیامت کے وقت عام لوگوں کی بدحباسی کا بیان ہو کہ قیامت کے ہولناک مناظر دیکھ کر لوگ بدحباسی میں ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہوں گے فحبطت أعمالهم فلا نقيم
ذلك یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے مالک کی آیتوں کا اور ان کے سامنے پیش ہونے کا انکار کیا اس لیے ان کے سارا کیا دھرا غارت ہو گیا چنانچہ قیامت کے دن ہم ان کا کوئی وزن شمار نہیں کریں گے یہ ہے جہنم کی شکل میں ان کی سزا کیونکہ انہوں نے کفر کی روش اختیار کی تھی اور میری آیتوں اور میرے پیغمبروں کو مذاق بنایا تھا دوسری طرف جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں ان کی مہمانی کے لیے بے شک فردوس کے باغ ہوں گے جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور وہ وہاں سے کہیں اور جانا نہیں چاہیں گے اے پیغمبر لوگوں سے کہہ دو کہ اگر میرے رب کی باتیں لکھنے کے لیے سمندر روشنائی بن جائے تو میرے رب کی باتیں ختم نہیں ہوں گی کہ اس سے پہلے سمندر ختم ہو چکا ہوگا چاہے اس سمندر کی کمی پوری کرنے کے لیے ہم ویسا ہی ایک اور سمندر کیوں نہ لے آئیں قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ایک انسان ہوں البتہ مجھ پر یہ وحی آتی ہے کہ تم سب کا خدا بس ایک خدا ہے لہذا جس کسی کو اپنے مالک سے جا ملنے کی امید ہو اسے چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے اور اپنے مالک کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ ٹھہرائے تو سورۃ الکہف الحمدللہ ہم نے آج مکمل کی سورۃ الکہف کے بارے میں حدیث میں آیا کہ جو جمعے کے دن سورۃ الکہف پڑھے اس کے لیے دونوں جمعوں یعنی اگلے جمعے تک کے درمیان ایک نور روشن کر دیا جائے گا اور ایک اور حدیث میں آیا کہ جو شخص سورۃ الکہف کی ابتدائی 10 آیات یاد کر لے گا وہ دجال کے فتنے سے بچا لیا جائے گا صحیح مسلم حدیث نمبر 809 میں اس کو روایت کیا گیا آمنت بالله صدق الله